नाज़रीन, अगर हम इस्लाम का मुताला करें और तारीख़ इस्लाम का मुताला करें तो हमें ये बात वाज़े नज़र आती है कि इस्लाम की तबलीग के अंदर सबसे बड़ा हिस्सा जो है वो खानकाही दरवेशों का है, जिन्होंने इंसान दोस्ती, इखलाकी मसावात और हर इंसान के दिल के अंदर खुदा के वजूद की तलाश की जो तड़प थी उसका दर्स दिया और लोगों को सिखाया कि खुदा का कुर्ब कैसे हासिल करना है, और फिर इसी तरह इंसानियत को तसव्वुफ और इसकी हक्कानियत से मिलवाकर रूहानियत और अल्लाह के कुर्ब से आश्कार करवाया। खानकाही निज़ाम की अगर हम इब्तिदा देखें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के दौर से हो चुकी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ास असहाब जो सुफ़ा के मकाम पर, जिनमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अबू ज़र गफ़ारी, हज़रत सुलेमान फ़ारसी और दीगर जलीलुल क़द्र सहाबाए किराम तशरीफ़ फरमा हुआ करते थे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इनकी तालीम और तरबियत फरमाया करते थे और इनको तर्ज़े हयात सिखाया करते थे। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि मैंने 70 असहाबे बदर को देखा कि जो सुफ़ा के अंदर शामिल थे, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से शरीयत और तरीक़त के जाम पिया करते थे, हकीकत के इरफान से वो आश्कार हुआ करते थे। फिर कुरान करीम के अंदर ऐसे लोगों के बारे में फरमाया गया कि वस्बिर नफ्सका मअल्लज़ीना यदऊन रब्बहुम, कि ऐसे लोगों के साथ अपने ताल्लुक़ को, अपनी निस्बत को, अपने रिश्ते को जोड़ कर रखिए जो दिन और रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र करते हैं। ऐसे लोग अल्लाह के वली कहलाते हैं, और ये वो लोग होते हैं कि जिनके दिन जिनकी रातें गिरिया वज़ारी में बसर होती हैं। लोगों के साथ इनका जो रवैया होता है वो बड़ा मुखलिसाना और बड़ा अच्छा होता है। सूरत नूर के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह भी फरमाया कि ये जो ऐसे अहलुल्लाह हैं इनके घरों के बारे में फरमाया कि ये वो घर हैं कि जिनके बुलंद किए जाने और जिनमें अल्लाह के नाम का जिक्र किए जाने का अल्लाह ने हुक्म दिया। वहाँ लोग सुबह शाम अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं और उसी का नाम लेते हैं। खुदा का जिक्र करने, नमाज अदा करने, ज़कात अदा करने में ना उन्हें किसी किस्म की कोई तजारत गाफिल करती है और ना ही खरीदो फरोख्त उनको मुतासर करती है। ये वो लोग हैं जो उस दिन से डरते हैं जिस दिन आंखें उलट पुलट हो जाएंगी। ये मुख्तसर सा नक्शा कुरान करीम के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसे लोगों के बारे में बयान किया है। ऐसे लोगों की खिदमत बहुत तवील है। आलम इस्लाम के अंदर जो सूफिया किराम है और जो खानकाही निज़ाम है वो मोहब्बत के दर्स के साथ साथ जो तबलीग करते रहे हैं। आज अगर हम बड़े सगीर के अंदर देखें तो सबसे बड़ा किरदार सूफिया किराम और खानकाही निज़ाम का नज़र आता है। आज के इस प्यारे और ख़ूबसूरत उन्वान पर गुफ्तगू करने के लिए जो हमारे पास शख्सियात मौजूद हैं, निहायत मोतबर शख्सियात हैं, बड़ी ही अच्छी गुफ्तगू फरमाती हैं। पहली शख्सियत जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना पीर सैयद महबूबुल हसन शाह साहब नुशाही कादरी, आस्ताना आलिया महल शरीफ उकाड़ा। अस्सलामु अलैकुम शाह साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शाह साहब खैर आफियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। इनके साथ दूसरी शख्सियत निहायत मुमताज़ आलिम दीन और एक बड़ी अजीम खानकाह के साथ वाबस्ता है, जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना साहिबजादा पीर गुलाम नसीरुद्दीन चिराग फरीदी दामत बरकातुहुल कुद्सिया। आप लख्ते जिगर हैं हज़रत ख्वाजा गुलाम कुतुबुद्दीन फरीदी के, और आप वली अहद हैं आस्ताना आलिया गढ़ी शरीफ, और इसके अलावा हज़रत ख्वाजा मोहम्मद यार फरीदी रहमतुल्लाह अलैह के भी आप उनकी औलाद पाक से हैं। जनाब अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। किबला खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। शाह साहब आपसे आगाज़ करते हैं, खानकाही निज़ाम के हवाले से क्या फरमाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क़िबला शाह साहब, सबसे पहले तो मैं आपका तहे दिल से मशकूर हूँ कि आपने मुझे अपने इस प्रोग्राम में मदऊ फरमाया, जज़ाकल्लाह, और मुझे ये मौका फ़राहम फरमाया कि मैं आपके चैनल के तवस्सुल से अपनी जो दिल की बातें हैं वो ऑडियंस तक पहुंचा सकूं। जहां तक खानकाही निज़ाम है, खानकाही निज़ाम ही सबसे बेहतरीन निज़ाम है। माशाअल्लाह। अगर देखा जाए तो खानकाही निज़ाम ही सबसे बेहतरीन निज़ाम है। जैसा कि आप बता चुके हैं कि सूफियाए कराम ने, दुर्वेशों ने जिस तरह इस्लाम की खिदमत की है, जिस तरह इस्लाम में इन्होंने अपनी मसरूफियात को बरूए कार लाते हुए
لوگوں کو دین مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف لے کے آئے ہیں، اس میں انہوں نے محبت، چاہت، اخلاص اور غم گساری، لوگوں سے پیار، لوگوں سے محبتیں یہ بانٹ کے طریقت مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، جیسے آپ بتا چکے ہیں کہ یہ کام تو صحابہ صفہ سے شروع ہو گیا۔ بالکل آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اصحابہ کرام آ کے بیٹھ جاتے اور اللہ کی طلب، جو اللہ کے دیدار کی طلب، اللہ کی پہچان کی طلب لے کے آتے، اور پھر اس طرح سے ہو کے جاتے کہ پھر اٹھنے کا نام نہ لیتے، بلکہ جب تک کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام خود اجازت نہ دے دیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام خود اجازت نہ فرما دیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام خود نہ اجازت دیں، تب تک کوئی صحابی اٹھنے کا نام نہیں لیتے تھے، کیونکہ وہاں رب کی پہچان کی بات ہو رہی ہوتی تھی، رب کے دیدار کی بات ہو رہی ہوتی تھی، رب کی محبت کی بات ہو رہی ہوتی۔ تو اسی طریقے کو لے کے خانقاہی نظام آگے چلا۔ حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طریقت کے مطابق، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر ان کی نگہبانی کے لیے، ان کی نگرانی کے لیے ڈیوٹی بھی تو اس شخصیت کی لگائی جن کا نام سید الاولیاء ہیں، جن کا نام شیر خدا ہے، جن کا نام داماد مصطفیٰ ہے، جن کا نام پدر حسنین کریمین ہے، جو مولا علی ہیں۔ جب ان کی ڈیوٹی ہو اور ان کی موجودگی ہو، ان کی نگہبانی ہو، تو پھر خانقاہوں کا نظام کیوں نہ بہتر ہو۔ بالکل، اور یہ خانقاہی نظام، یعنی آپ فرما رہے ہیں کہ روحانی توجہات ہر خانقاہ پر حضرت مولا علی کی مرکوز رہتی ہے۔ بے شک رہتی ہے، وہ کوئی بھی سلسلہ ہو، مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی نگہبانی میں ہے، نگرانی میں ہے۔ اور دیکھیں خانقاہ کا جو لغوی معنی اگر دیکھا جائے جی جی، تو خانقاہ جو ہے اس کو تقیہ بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور عربی میں اس کو زاویہ بھی کہتے ہیں۔ اور یہ لفظ اصل میں جو خانقاہ ہے یہ فارسی میں خانگاہ ہے، جی، جس کا معنی ہے، جس کا ترجمہ ہے کہ روحانی معالج گاہ، بالکل، روحانی علاج گاہ، جس پہ روح کی علاج کیا جاتا ہے، دلوں کی نگری کو موڑ دیا جاتا ہے، دلوں کی بستی کو آباد کیا جاتا ہے، دلوں کو عشق مصطفیٰ سے رنگنی چڑھ جاتی ہے، اور یہ رنگن چڑھاتے ہیں تو یہ کون چڑھاتا ہے؟ یہ خانقاہ والے چڑھاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور خانقاہ کے میں نے ایسا دیکھا بھی ہے، میں نے پڑھا بھی ہے، اور میں نے سنا بھی ہے کہ کوئی عام بندہ بھی خانقاہ پہ آ جائے نا، قبلہ شاہ جی، کوئی عام بندہ بھی خانقاہ پہ آ جائے نا، تو یہ خانقاہ والے ایسے بڑے لوگ ہیں، مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام اتنے بڑے لوگ ہیں، یہ مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والے اتنے بڑے لوگ ہیں کہ وہ عام بندہ بھی آ جاتا ہے نا طلب لے کے تو وہ ولی بن کے جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ عام بندہ بھی اگر طلب لے کے آ جائے تو وہ ولی بن کے جاتا ہے۔ میں اس پہ ایک آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام تاجدار مدینہ کی ذات اقدس تو آج بھی موجود ہیں، آقا تو آج بھی موجود ہیں، ہمیں دیکھ رہے ہیں، میرا ہر سانس ان کی ہارٹوں کے ساتھ چلتا ہے، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ آواز سنتے ہیں، کیا بات، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ آواز سنتے ہیں۔ آقا تو آج بھی موجود ہیں، لیکن آقا کے بظاہر کے بعد ایک رملہ میں، سب سے پہلے نا رملہ میں جی جی، ایک خانقاہ قائم ہوئی، ٹھیک ہے، اور اس کو قائم کرنے والا کون تھا؟ ایک عیسائی رئیس تھا۔ اچھا، آپ یہ سمجھیں گے کہ عیسائی رئیس کا خانقاہوں سے کیا تعلق؟ وہ بیٹھا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے حواریوں کے ساتھ، تو ایک شخص آیا خوش لباس، جس کو وہ جانتا تھا، جس کو وہ نہیں جانتا تھا، ایک لباس کا پھٹے پرانے کپڑوں والا آیا، ایک دوسرے سے ملے، انہوں نے مصافحہ کیا، گلے ملے۔ جس کے پاس پھٹے پرانے کپڑے تھے نا، اس کے پاس مشکیزے میں پانی تھا، ٹھیک ہے، اس نے پانی پلایا، اور جن کے پاس جو خوش لباس شخصیت تھیں، ان کے پاس کھانا تھا، انہوں نے کھانا کھلایا۔ اب یہ تعجب تھا اس کے لیے جو عیسائی رئیس تھا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اس بندے کو تو جانتا ہوں، یہ خوش لباس بندہ کون ہے جس کی اتنی ٹیسی کر رہا ہے، جس کو اتنی آؤ بھگت کر رہا ہے۔ خیر وہ چلے گئے تو انہوں نے بلوا لیا اس بندے کو، اس شاہی جو تھا وہ عیسائی رئیس تھا، اس نے بلوا لیا، بلوا کے کہتا ہے کہ وہ بندہ کون تھا جس کی اتنی تو آؤ بھگت کر رہا تھا؟ وہ کہتا ہے جی میں تو نہیں جانتا۔ کہتا ہے پھر اس نے تمہیں پانی پلایا؟ کہتا ہے جی پیا۔ پھر تو نے اسے کھانا کھلایا؟ کہا جی کھایا۔ تو پھر تو کیوں نہیں جانتا؟ کہتا ہے جی میں حقیقت میں نہیں جانتا،
پھر تیرا اس کے ساتھ تعلق کیا ہے؟ کہتا ہے جی میں نا اس کو طریقت کا بھائی مانتا ہوں. ٹھیک ہے، واہ، وہ میرا طریقت کا بھائی ہے. طریقت کا بھائی کیسے ہوا؟ کہتا ہے کہ ہم رسول اللہ کے غلام ہیں. سبحان اللہ، ہم رسول اللہ کے غلام ہیں. کیا خوبصورت. ہم رسول اللہ کے ماننے والے ہیں. جب یہ پتا چلا کہ ہم دونوں مسلمان ہیں تو ہمارے دلوں میں محبت بڑھی، ہم قریب ہوئے، ہم نے ایک دوسرے سے جو ہے وہ حضرت اتنی خوبصورت آپ نے بات ارشاد فرمائی. آج کے دور کے اندر تو مسلمان کی خبر ہی نہیں لیتا، بلکہ مسلمان کا دشمن نظر آتا ہے. یہ کیسا پیارا دور ہوگا کہ جب ایک مسلمان نے دوسرے مسلمان بھائی کو دیکھا تو اتنی آؤ بھگت کی ہے اور اتنی ان کی خدمت کی ہے.